سید سمیع رحمانی صاحب خود بھی نعت گو شاعر ہیں، جی ہاں، بہترین خوبصورت انداز میں نعت پڑھتے ہیں، ماشاءاللہ، کلام ان کا معیاری ہے، جی ہاں، نعت ذریعہ اظہار عقیدت و محبت ہے، لیکن فن ادب کی ایک صنف کے طور پر اسے متعارف کرانے اور نقد و نظر کا جو سلسلہ ہے وہ کافی عرصے سے سمیع رحمانی صاحب نے شروع کر رکھا ہے۔ ہمارے ہاں نعت میں نعت کی غرض سے بڑھ کر طرز جو ہے اس کو مقدم کر دیا گیا ہے، تو اس لحاظ سے سمیع رحمانی صاحب میرے پسندیدہ نعت خواں ہیں اور کہ لفظ کے معنی کو جانتے ہیں اور ادا کرتے وقت لگتا ہے کہ پوری معنویت ان کے اوپر طاری ہے اور ہونا ایسا